لوور دیر کے علاقہ گلڈیری تحصیل برامبٹ میں پی ٹی آئی کے سابق کونسلر اور مختلف پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں کارکنان اور عہدیداران مستعفی ہو کر پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ اس سلسلے میں مراد خان کی رہائش گاہ پر ایک شمولیت تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پی ٹی آئی کے سابق کونسلر مراد خان اور مختلف سیاسی پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے سازر خان، شاہ جہان، مراد خان، اسد خان، خالد خان اور دیگر اپنے خاندان اور سینکڑوں ساتھیوں سمیت مستعفی ہو کر پاکستان پیپل پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ اس موقع پر پاکستان پیپل پارٹی کے سابق ممبر صوبہ اسمبلی محمد زمین خان، تحصیل چیئرمین شپ کے امیدوار مظہر حسین، رفیع اللہ عثمانی، اصغر خان اور داؤد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تحصیل برامبٹ سمیت ضلع لوور دیر میں پیپل پارٹی بدلیات الیکشن کلین سوپ کریں گے اور مخالفین دیکھتے رہ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پیپل پارٹی ملک کو بحرانوں سے نکال سکتے ہیں اور ان شاء اللہ اقتدار میں آ کر علاقے کے تمام محروم کو ختم کر دیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ رحمت اللہ سواتی، گلڈیری خال، لوور دیر۔